پیش خدمت ہے جو ہمارا منظور نظر کلام Yeah.
I'm
شبوں اور سجدوں پہ سجدے کیے گا، نمازیں اسی کی اذانیں اسی کی جسے پسند تھا کرانا ہوگا۔ او علی جی پچھا ہمیں گھر کرا دے، اور خدا رہا دے، اور خدا رہا دے۔
سلام پیش کریں اور انشاءاللہ جو دعا کریں گے وہ مقبول ہوگی. تو جاوید بھائی نے جا کے دعا کی, پھر میں نے کی, ہم واپس آئے تو ہم نے اس سے ڈسکس کیا کہ آپ نے کیا مانگا. تو الحمدللہ ہم دونوں کی دعا سیم تھی کہ سرکار آج تک جو عزت ہے وہ آپ کے نام کا صدقہ ہے, اور انشاءاللہ جب واپس جائیں کہ دیر شوڈ بی سم تھنگ جائیں, کچھ بڑا ہو آپ کے نام کے صدقے, پوری دنیا میں ہمیں عزت ملے. سو واپس آئے اور الحمدللہ ہمارے بابا جی نے وہاں جو مین دعا تھی وہ تو بے شک سرکار کی تھی, ہم نہ چیزوں کی تو کوئی بات نہیں. انہوں نے دعا کر کے سرکار مولا علی سے ہم غلاموں کی منظوری کروائی کہ ہم جیسے نہ چیزوں کی زبان سے اگر وہ الفاظ ادا ہوئے سرکار کے نام کی, ہم نے عزت کی, تعریف کی, تو وہ ہماری جو ہے وہ عزت کا سبب بن گئی پوری دنیا میں, ہمیں ریکگنیشن مل گئی. اب آج ہم پوری دنیا میں جہاں بھی جاتے ہیں سب لوگ یہی بولتے ہیں کہ علی مولا والے آ گئے. تو یہ قیامت تک اعزاز ہے. تو اس کے بعد واپس آئے تو جس طرح سے آپ سب لوگوں نے پیار دیا اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی کے بعد سرکار کے نام کی جو ایک اثر تھا اس کے صدقے میں پھر آپ لوگوں نے پیار دیا, اور آج الحمدللہ علی مولا علی بندن ہیز کراسڈ مور دین 3.2 بلین اسٹریمز ایٹ آل اکراس دی گلوب, اور اس کا ریکارڈ اور اٹس اسٹل گوئنگ آن الحمدللہ. اس کے صدقے میں پوری دنیا میں ہم لوگ جاتے ہیں, یہی ذکر سناتے ہیں. سو آپ لوگ اسی طرح ہمیشہ ہمیں پیار دیتے رہیے, سنتے رہیے, اور سرکار کی کرم نوازیاں بھی دعا ہے کہ انشاءاللہ اسی طرح ہی برقرار قائم دائم رہے بلکہ مزید بڑھے انشاءاللہ. تو علی مولا علی دم دم کلام پیشی خدمت ہے تمام اقوام کے ساتھ دیجیے. Oh, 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 oh
बीमार है थे, कभी बीमार हिलती है, उस हिलने का कुछ सुरों से किस तरह से ध्यान किया जाएगा। कभी दीवार हल हो जदों